अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आसिम मकबूल है और मैं इस्लाह.org के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। तो जब मैंने ये कहा कि मैं वही को साबित करूँगा, तो इस पर उन्होंने ये बात कही कि जिस तरह मिक्की माउस और कैप्टन प्लैनेट की आंखों से शुआएँ निकलती हैं, तो पहले तो इस बात को साबित किया जाए कि क्या मिक्की माउस या कैप्टन प्लैनेट की आंखों से शुआएँ निकलती भी हैं या कि नहीं, यानी कि इनका वजूद पहले साबित किया जाए, इसके बाद वही की बात करेंगे। तो ये नुक्ता उन्होंने बिल्कुल सही उठाया और मैं समझता हूँ कि बहुत इस हवाले से अवैस इकबाल साहब वैलिड हैं। मैं इसकी वजाहत करना चाहूँगा, वो ये कि जब असल में अवैस भाई के साथ मेरा इस हवाले से एक इल्मी मुकालमे पे बात तय हुई, तो वो यही हुई थी कि हम सबसे पहले कुछ मयारात तय करेंगे और हम ये तय करेंगे क्या इल्म और अक्ल जो है वो हक तक पहुँचने का मेयार बन सकती है या नहीं। तो दरअसल मुझे या तो उन्हें पहले इस बात पे हम राब्ता करना चाहिए था या मुकालमा करना चाहिए था कि क्या खुदा का वजूद है भी या नहीं, ये वही और ये दूसरी चीज़ें ये बात की बात है। तो बहरहाल उनकी ये बात बिल्कुल सॉलिड थी और लेकिन मैंने चूँकि वही की बात इसलिए की कि मैं उनसे पहले कमिटमेंट कर चुका था कि मैं इल्म और अक्ल और वही के हवाले से बात करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे दलाइल जो हैं इस वीडियो के अंदर आप जब सुनेंगे तो इनकी तायद करेंगे और इसमें मैंने कोशिश की है बताने यही चीज़ें बताने की। आज मैं आपको ये भी बताऊंगा, बताने की कोशिश करूंगा कि क्या वाकई वही की ज़रूरत अक़ली तौर पे, इल्मी तौर पे है कि नहीं, जो कि आपने अभी जैसे कि अर्ज़ भी किया। तो आज हम इसी पे बात करेंगे। अच्छा, कुछ चूँकि मुझे आपको या अपने सुनने वालों को कुछ नताइज तक पहुँचाना है, कुछ नताइज तक लेके जाना है ताकि हम उस पे तदब्बुर कर सकें, गौर व फ़िक्र कर सकें। तो मैं आज भी वही पैटर्न जो है वो इस्तेमाल करूँगा। कुछ वीडियोज़ दिखाऊँगा आपको, कुछ चीज़ें दिखाऊँगा। अच्छा, ये पहली वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ और ये वीडियो इस मकसद के लिए दिखा रहा हूँ कि इस वीडियो से मैं ये साबित करूँगा या करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला को शायद हमारी आँख नहीं देख पा रही, या खैर देख तो नहीं सकती, मैं इसको इन्वर्टेड कॉमा कर लें। अल्लाह ताला को हम अपने इर्द-गिर्द महसूस नहीं कर पा रहे, ठीक है? तो आज हमारी एक्टिविटी नंबर 1 है। अच्छा, इस एक्टिविटी में 2 प्लेयर्स हैं। अच्छा, एक बात और अर्ज़ कर दूँ इसको करने से पहले कि अगर आप सोशल मीडिया पे अगर आपने ये वीडियो देखी है, तो बहुत ही ज़्यादा इसका क्लाइमेक्स जो है वो बिल्कुल ही टूट जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ। जी, जी, आसिम साहब, बोलिए। मुझे मुझे अंदाजा है कि आप एक उस्ताद हैं। आप एकेडमी में पढ़ाते हैं, आप तालीमी जी, जी। दरसगाहों के अंदर पढ़ाते हैं और एक असातिज़ा जो होते हैं उनकी एक ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एक आदत डेवलप हो चुकी होती है कि आप जो लेक्चर तैयार करके जाते हैं, आपकी कोशिश होती है कि जल्द अज़ जल्द वो लेक्चर जो है आप अपने स्टूडेंट्स को मुंतकिल कर दें। हम अपनी यूनिवर्सिटी में कहा करते थे कि अ लेक्चर इज़ अ प्रोसेस by which knowledge is transferred from the notes of the teachers to the notes of the students without passing through minds of either। ठीक है, तो मैं मुझे मुझे बहुत अंदाजा है कि आप किस हद तक मुश्ताक हैं अपनी वीडियोस और अपने नताइज हमसे शेयर करने के लिए। लेकिन जी। मैं सिर्फ और सिर्फ एक सवाल से गुफ्तगू का आगाज करना चाह जी। रहा हूँ, फिर आप अपनी कि जी, जी। आप बार बार ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला की जानिब से वही आती है, अल्लाह ताला की जानिब से वही आती है, अल्लाह ताला को महसूस किया जा सकता है। सर, ये जी। बिल्कुल ऐसी ही बात है कि अगर कोई सवाल किया जाए कि क्या कैप्टन प्लैनेट या मिक्की माउस की आंखों से शुआएं निकलती हैं? भाई, अगर जब तक आप कैप्टन प्लैनेट का या मिक्की माउस का मुशाहिदा नहीं वजूद करेंगे, वजूद ही साबित नहीं करेंगे, नहीं तब कर तक सकते। सवाल अब है कि कैप्टन प्लैनेट या मिक्की माउस की आंखों से शुआएं निकलती हैं। तो इससे पहले कि हम वही की मौजूदगी के हुँ, ऊपर बात करें, उस वही हुँ, का जो हुँ। सोर्स है, जो कि एक खालिक कायनात है, जिसका वजूद जो है इस वक़्त पूरी दुनिया में वजह नज़ा बना हुआ है, तो हमें हमें नहीं चाहिए कि पहले हम उस वजूद खुदा के हवाले से बात करें, ताकि जी, जब वजूद खुदा साबित हो जाए, साबित हो फिर जाए। ऑटोमेटिकली ये अज़्यूम किया जा सकता है कि हुँ। वो एक एक्टिव डीटी है, जी, जो कि जी, अपनी मखलूक से गुफ्तगू भी करना पसंद करती है वही पसंद के करती है। ज़रिए। आसिम मकबूल साहब। जी, ये वैसे आपने बिल्कुल सही पैटर्न पकड़ा है या सही वो लिया है। लेकिन देखिए, मैंने जो अभी गुफ्तगू का आगाज़ किया है और इससे पहले
وہ اسی بنیاد پہ کیا کہ پہلے ہم کچھ معیارات کو طے کر لیں. ایک بات آپ نے اور کہی کہ ایک ایسا خدا جس کا انٹائٹی جو ہے وہ کنٹروورشل ہے. اس کی میں پہلے تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ اس کی انٹائٹی، اس کی ذات جو ہے ہرگز کسی دور میں کنٹروورشل نہیں رہی. کنٹروورشل جب میں نے کہا یہ بات تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف 2 4 8 10 20 30 50 ہر دور میں رہیں جو خدا کی ذات پر جو ہے وہ اعتراض. ہیومینٹی ایز اے کمیولیٹو، اس نے کبھی اس بات پہ تو اعتراض اٹھایا ہی نہیں ہے کہ کوئی خالق ہو بھی سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے. حتیٰ کہ جدید کوانٹم فزکس جو ہے وہ تو اعترافات در اعترافات اس نے کر دی ہیں کہ یہ تو ناممکن ہے کہ کریٹڈ چیز ہو اور اس کا کریٹر نہ ہو. تو آصم صاحب یہ وہ گفتگو ہے جو میں آپ سے کر محظوظ ہوتا ہوں. بہت بہت خوبصورت جواب دیا ہے کہ ہر دور میں کچھ لوگ اقلیت میں ایسے ضرور موجود رہے ہیں جو کہ وجود خدا کو جھٹلاتے رہے ہیں. حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئلے کی کان میں چند ہی ہیرے ہوتے ہیں. لیکن اگر میں آپ کی بات تسلیم بھی کر لوں کہ انسانیت نے کبھی بھی انسانوں کے کلیکٹیو وزڈم نے کبھی خدا کے وجود کو نہیں جھٹلایا ہے. عاصم مقبول صاحب، انسانوں کے کلیکٹیو وزڈم نے کبھی خدا کے وجود کا اثبات بھی نہیں کیا ہے. دیکھیے اس وقت مختلف لوگوں کے ذہنوں میں خداؤں کا تصور مختلف ہے. ہندو بھی انسان ہیں، ان کے ہاں مختلف خداؤں کا تصور ہے. بدھسٹ کے پاس خدا کا تصور بہت پراسرار ہے. ٹھیک ہے، ہر مذہب کا ایک، اور جو زرتشت ہیں اس میں 2 خدا ہیں، ایک نیکی کا خدا ہے اہرمن اور ایک برائی کا خدا ہے یزنا. تو اگر انسانوں نے کبھی بھی ایز اے کلیکٹیو وزڈم خدا کے وجود کا انکار نہیں کیا ہے تو انسانوں نے کبھی ایز اے کلیکٹیو وزڈم اس کی ایٹریبیوٹس کے اوپر اتفاق بھی نہیں کیا ہے. عاصم صاحب جی اچھا، اتفاق نہیں کیا ہے، میں اس بات سے اختلاف کروں گا. اتفاق کیا ہے لیکن اس کی وحدت پہ اختلاف نہیں کیا ہے. اتفاق نہیں کیا ہے، اس کی وحدت پہ کبھی اتفاق نہیں ہوا. آج بھی اتفاق نہیں ہے. کسی کے 2 خدا ہیں، کسی کے کئی خدا ہیں، اور کسی کا صرف اور صرف ایک ہی خدا ہے، قل هو اللہ احد. تو یہ تو ہے، آپ کی بات بالکل بجا ہے. اچھا ایک بات اور عرض کرتا چلوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ انسان، میرا اپنا ذاتی خیال ہے اور اس پہ میرا پورا ایک لیکچر بھی ہے، فطری طور پہ بہت جلدی تعصب اختیار کر لیتا ہے. اس کی طرف ٹینڈنسی، اس کا جو ہے نا رجحان بڑھ جاتا ہے. کس کی طرف؟ تعصب کی طرف. مثال کے طور پہ اگر آپ کا کسی سے معاملہ ہو اور اس نے آپ کے ساتھ کوئی ایسا تلخ معاملہ ہو گیا ہو تو آپ کے دل میں فوراً نفرت پیدا ہو جائے گی. اچھا اب وہ نفرت، بھلے وہ شخص کام اچھا بھی کرتا ہو یا کر رہا ہو، لیکن وہ نفرت کی بیس پہ آپ ہر اس بندے کے معیارات کو دیکھ رہے ہوں گے. اس کی نیکی کو بھی نفرت سے دیکھ رہے ہوں گے، اس کی بدی کو بھی نفرت سے دیکھ رہے ہوں گے. یعنی بڑا اچھا، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ انسان، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ تعصب پسند ہے، وہ اس سے ہٹ کے رہ نہیں سکتا. اچھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ دین کی بنیادی دعوت جو پیغمبر اسلام لے کر آئے وہ اسی تعصب کے پردے کو چھاٹنا ہے. یہ بات کی ساری باتیں، یہ ساری باتیں بات کی ہیں. پہلا مرحلہ ان کا یہی تھا کہ کس طریقے سے اس چیز کو توڑا جائے، اس تعصب کو توڑا جائے. تو عاصم صاحب آپ کی الماری میں اندازاً کتنی قمیضیں ہوں گی؟ کتنی قمیضیں ہوں گی؟ 10-15. مطلب میکسیمم 15. ہاں اس سے زیادہ کا میں وہ مقصد میں لباس پہ اتنا وہ. اچھا عاصم صاحب اب ذرا غور کیجئے گا کہ فرض کیجئے کہ آپ کی جو الماری ہے، جو آپ کی وارڈروب ہے، اس کے اندر 15 قمیضیں لٹک رہی ہیں. آپ الماری کھولتے ہیں اور اب ظاہر ہے بیویاں تو یہ ان کی وارڈروب کے اندر تو 150 قمیضیں ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہمارے پاس پہننے کے لیے کچھ نہیں ہے، نئے کپڑے دلائے جائیں. لیکن آپ کے پاس 15 قمیضیں ہیں، آپ ان کو گن سکتے ہیں 1 2 3 4 5. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ جہاں پر فزیکل ڈائمنشنز میں ایک قمیض کی ڈائمنشنز ختم ہوتی ہے، وہاں پر ایک دوسری قمیض شروع ہوتی ہے، پھر ایک تیسری قمیض شروع ہوتی ہے. آپ ان کو گن سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ چیز فزیکل ڈائمنشنز میں جس کو گنا جا سکتا ہے وہ نمبریبل ہوتی ہے. تو جب آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قل هو اللہ احد،
آپ اپنے اللہ جی تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ جی ہمارا ایک اللہ ہے. اس کا مطلب جی یہ ہے کہ آپ کا اللہ تعالیٰ فزیکلی ڈائمینشنز رکھتا ہے اور اس کی کچھ حدود اربع ہیں جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک ہمارا خدا ہے, اور اس کی کچھ ڈائمینشنز کے آگے دوسرا بھی ہو سکتا تھا, تیسرا بھی ہو سکتا تھا, چوتھا بھی ہو سکتا تھا. جیسے آپ کے صحن میں اگر 2 موٹر سائیکلز کھڑی ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں یہ 2 موٹر سائیکلز ہیں, یا ایک موٹر سائیکل. آپ گن سکتے ہیں, نمبر کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنے رب کو نمبر کر سکتے ہیں تو پھر آٹومیٹکلی صوفیہ کا یہ دعویٰ کہ خدا اس ساری کائنات پر حاوی و ساری حاوی ہے اور اس کے اوپر طاری ہے, وہ آٹومیٹکلی ریبٹل ہو جاتا ہے اس کا. تو آپ جس خدا کو گن سکتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی فزیکل ڈائمینشنز ہیں. عاصم صاحب جی. اچھا چلے میں بس اس کا جواب دے کے اپنی ایکٹیویٹیز کی طرف آتا ہوں, کیونکہ اب ٹائم میں دیکھ رہا ہوں 7:15 ہو گئے اور آج بھی 1 ہی گھنٹہ ہوگا. دیکھیں آپ نے ایک جو بات کہی کہ فزیکل ڈائمنشن, یہ آپ نے اس لیے بات کی کیونکہ ہم اور آپ فزیکل ڈائمنشن رکھتے ہیں, تو ہم مخلوق جو ہے وہ خالق کو بھی مخلوق کی ذہنیت سے دیکھنا چاہتے ہیں. تبھی ہم نے آپ نے یہ لفظ استعمال کیا, یا ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہوں گے کہ فزیکل ڈائمنشن وہ بھی ایک بھی ہو سکتی, یعنی کہ کاؤنٹیبل ہے. اصل میں اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا وہ ہم مخلوقوں کی سوچ کی طرح نہیں ہے. جس طرح ہم سوچتے ہیں, جس طرح ہم ایک وجود ایک فزیکل انٹائٹی رکھتے ہیں, ایسا نہیں ہے. چلیں میں انشاءاللہ یہ ساری باتوں کو اب مزید آگے کور کروں گا جو آپ نے یہ سوالات کیے نا. اب میں ایکٹیویٹی کا آغاز کر